إلى ربي وليس إلي سوى مددت يدي مرتجيا رضا كريم لا يرد سؤال عبد وما منع العطية من رجا إليك المشتكى لا منك ربي وأنت لحادثات الدهر حسبي تروي غلتي وترم حالي وتؤمن روعتي وتزيل كربي إلى ربي وليس إلي سوى. بسم الله الرحمن الرحیم. میں گورنر سندھ کامران تسوری سیدنا مفصل صاحب کو پاکستان کراچی آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں. مراد علی شاہ صاحب نے تو صرف اگلے سال کی بات کی ہے, میں کہہ رہا ہوں ہر سال آپ یہاں پہ ہیں. آپ کے آنے سے اس شہر کراچی کو دعاؤں کا بھی جو موقع ہے وہ ملا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ آئے ہوئے 50,000 سے زائد آپ کی کمیونٹی کے لوگوں نے اس شہر کی معیشت کو جس طرح چار چاند لگائے ہیں اس پر میں آپ کا اور آپ کی اس پوری بورا کمیونٹی کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اس اپیل کے ساتھ کہ آپ کے آنے سے جو برکت ہوگی اور جو دعائیں آپ اس پاکستان اور اس شہر کے لیے کریں گے اس سے پاکستان کے معاشی حالات انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوں گے. اور میری طرف سے میرے تمام سندھ کے لوگوں سے آپ کو خوش آمدید اور اس دعا کے ساتھ کہ ہر سال آپ اسی طرح سے اس محفلوں میں آئیں, یہاں مجلسیں ہوں اور ہم سب آپ کی دعاؤں کا فیض حاصل کر سکیں. شکریہ.